اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وصلی اللہ علی محمد وآل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین۔ بارگاہ امیر المومنین صلوات اللہ وسلامہ علیہ سے قرآنی سورتوں کے فضائل کا سلسلہ سورہ التحریم اور سورہ الملک تک پہنچا ہے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے سورہ التحریم کے فضائل کو بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، من قرأ سورۃ الطلاق والتحریم فی فریضۃ، جو بندہ واجب نمازوں میں سورہ الطلاق اور سورہ تحریم کی تلاوت کرے، اعاذہ اللہ، اللہ سبحانہ و تعالی اسے پناہ عطا کرتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالی اسے اپنی امان عطا کرتا ہے۔ کس بات سے؟ من ان یکون یوم القیامۃ ممن یخاف او یحزن، کہ وہ بندہ ان لوگوں میں سے شمار ہو کہ جو قیامت کے دن خوف کی حالت میں ہوں گے، قیامت کے دن غم کی حالت میں ہوں گے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے اس قسم کے افراد سے محفوظ رکھے گا جو قیامت کے دن خوف اور حزن کی حالت میں ہوں گے۔ وعوفی من النار، اور جہنم کی آگ سے اسے محفوظ رکھے گا اور بچائے گا۔ وَأَدْخَلَهُ اللَّهُ الْجَنَّةَ بِتِلَاوَتِهِ اِيَّاهُمَا، اور ان دونوں صورتوں کی تلاوت کی برکت سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے جنت میں جگہ عطا کرے گا۔ وَمُحَافَظَتِهِ عَلَيْهِمَا، اور نہ فقط ان دو صورتوں کی ایک مرتبہ تلاوت کرنا بلکہ ان کے اوپر پابندی کے ساتھ اور باقاعدگی کے ساتھ تلاوت کرنا یہ جنت میں جانے کا موجب بنتا ہے۔ وجہ کیا ہے کہ ان دو صورتوں کی تلاوت کرنے سے انسان میں جنت میں جاتا ہے؟ لِأَنَّهُمَا لِلنَّبِي، کیونکہ یہ دونوں صورتیں پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ہیں، یہ دونوں صورتیں پیغمبر کی طرف منسوب ہیں۔ اسی وجہ سے پیغمبر اکرم نے ارشاد فرمایا، وَمَن قَرَأَ سُورَةَ يَا أَيُّهَا النَّبِيُّ لِمَ تُحَرِّمُ مَا أَحَلَّ اللَّهُ لَكَ، کہ جو بندہ سورہ التحریم کی تلاوت کرے، أَعْطَاهُ اللَّهُ تَوْبَةً نَصُوحًا، اللہ سبحانہ وتعالی اسے توبہ نصوحہ عطا کرتا ہے۔ بعض اوقات انسان توبہ کرتا ہے لیکن توبہ کرنے کے بعد دوبارہ اسی گناہ کی طرف پلٹ آتا ہے، لیکن توبہ نصوحہ یہ ہے کہ انسان کو ایسی توفیق نصیب ہو جاتی ہے، انسان توبہ کے پانی سے اپنے سارے گناہوں کو یوں دھو ڈالتا ہے کہ دوبارہ پھر پلٹ کے ان گناہوں کی طرف وہ نہیں جاتا ہے۔ تو یہ سورہ تحریم ان صورتوں میں سے ہے جن کی تلاوت سے انسان کو توبہ نصوحہ حاصل ہوتی ہے، انسان دوبارہ گناہ کی طرف نہیں جاتا۔ اسی طریقے سے سورہ الملک کے فضائل کو بیان کرتے ہوئے امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں، من قرأ تبارک الذی بیدہ الملک فی المکتوبۃ قبل ان ینام، جو بندہ واجب نماز میں سونے سے پہلے سورہ الملک کی تلاوت کر کے سوتا ہے، لم یزل فی امان اللہ حتی یصبح، جب تک صبح نہیں ہو جاتی وہ اللہ کی حفاظت اور اللہ کی امان میں رہتا ہے، وفی امانہ یوم القیامت حتی یدخل الجنہ، اور قیامت کے دن بھی وہ اللہ سبحانہ وتعالی کی امان اور اللہ کی حفاظت میں ہوگا یہاں تک کہ وہ جنت میں داخل ہو جائے گا، یہ محفوظ ترین بندوں میں سے شمار ہوگا۔ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من قرأ سورۃ تبارک، جو بندہ سورہ الملک کی تلاوت کرے گا، فَكَأَنَّمَا أَحْيَا لَيْلَةَ الْقَدْرِ، گویا اس نے شب قدر کا احیاء کیا، جیسے کہ آپ شب قدر میں ساری رات جاگ کے عبادت کرتے ہیں، جو اجر اور جو ثواب آپ کے نامۂ اعمال میں لکھ دیا جاتا ہے اور درج کر دیا جاتا ہے، اگر پیغمبر کے کلام کے اوپر ایمان رکھتے ہوئے سورہ الملک کی تلاوت کریں تو گویا سورہ ملک کی تلاوت سے آپ نے شب قدر جیسا اجر پا لیا ہے۔ امام محمد باقر علیہ السلام کا ارشاد گرامی ہے کہ سورۃ الملک
ہی المانعت تمنع من عذاب القبر، سورہ ملک ہی وہ سورہ ہے کہ جو انسان کو عذاب قبر سے محفوظ رکھتی ہے۔ وہی مکتوبۃ فی التوراۃ سورۃ الملک، اور یہ سورت نہ فقط قرآن میں درج ہے اس کا تذکرہ، بلکہ یہ سورت تورات میں بھی سورہ الملک کے نام سے درج ہے۔ ومن قرأها فی لیلۃ فقد اکثر لم یکتب من الغافلین، جو بندہ رات کو سورہ الملک کی تلاوت کرے اور زیادہ سے زیادہ تلاوت کرے، کبھی بھی غافل لوگوں میں اس کا شمار نہیں ہوگا، وہ ہمیشہ اللہ کا ذاکر بندہ شمار ہوگا جو اس کی یاد میں اپنی زندگی کو گزار رہا ہو۔ دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں سورہ التحریم اور سورہ الملک کی تعلیمات پہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وصلی اللہ علی محمد وآل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین۔